السلام عليكم، أهلا وسهلا، مرحبا جي أنو. میرا نام ہے راجہ آصف اور آپ دیکھ رہے ہیں سلطان ولاگ آفیشیل، میرا یوٹیوب چینل جس میں میں آپ کے لیے دبئی کے لیے فری جابس لے کے آتا ہوں جو بالکل 100% فریش ہوتی ہیں. تو کائنڈلی اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ میں بل آئیکن کو بھی پریس کیجئے. تو بات کریں جاب ویلیڈیٹی کی طرف، تو جاب کی جو ویلیڈیٹی ہے وہ 15 سے 20 دن کے درمیان ہوتی ہے.